अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये एक ईमान अफरोज़ वाक़या है जो मैं आपको सुनाने लगा हूँ। ये सन 2000 की बात है। हम लोग छुट्टियों पर पाकिस्तान गए हुए थे, मैं, मेरी बेगम और बच्चों के साथ। तो सिंध में है, चूँकि मेरा ताल्लुक़ सिंध से है, कुंडी से, तो वहाँ पे हम थे और मैं अपनी बहन के पास था नबी सरूर में। तो वहाँ उसके करीब जो है ना जमात की ज़मीनें हैं जो महमूदाबाद नासराबाद स्टेट्स वाला। तो उन दिनों हजूर अज़ीज़ उन दिनों नाज़िर आला थे रब्बा, और उसके साथ नाज़िर ज़राअत भी थे। तो ज़राअत का शोबा भी आपके पास था। तो सिंध के दौरे पे अक्सर आया करते थे। तो मेरा भांजा है, उसने 10वीं का इम्तिहान दिया हुआ था। तो वो इम्तिहान करके तो वॉलंटरीली एक स्टेट में, अहमदाबाद स्टेट है, वहाँ अकाउंटेंट का काम कर रहा था अपनी छुट्टियाँ गुजारने के लिए। तो वो आया मेरी बेगम के पास और उन्हें कहता है कि मियाँ साहब आ रहे हैं और उनके साथ उनकी बेगम हैं, बीबी आ रही हैं, तो हमारे पास कोई औरत नहीं है, कोई खातून नहीं है जो उनको रिसीव कर सके। तो अगर आप आ सकें तो हमारे पास कम से कम ये हमारा मसला हल हो जाएगा। तो हमने कहा हम तो वैसे ही छुट्टियों पे हैं, चलते हैं। अहमदाबाद स्टेट वहाँ से कोई 4-5 मील पे थी। तो हम लोग वहाँ चले गए। तो मैं उस वक्त एक वीडियो बना रहा था हज़रत खलीफतुल मसीह राबे के लिए, कि ताकि उनको याददाश्त, काफ़ी याद करते थे पाकिस्तान को। तो मैंने कहा कि ऐसी वीडियो बना दो जो एक याददाश्त के तौर पे, ताकि मैं हुजूर को पेश कर सकूँ, कि तो सारी चीज़ें उसमें शामिल कर लूँ जो कि उसमें जो जिनको हुजूर याद करते हैं, जिनमें भैंसों की, गायों की, जो भी हुजूर के जो फॉर्म में चीज़ें थी। तो वहाँ पे अहमदाबाद में जब हम इंतज़ार कर रहे थे तो मियाँ साहब को देखा तो दूर से बाग, वहाँ को तकरीबन 200 एकड़ का बाग है जमात का। तो मियाँ साहब, उस वक्त तो मियाँ साहब थे, तो मियाँ साहब आ रहे थे दूर से। तो मैंने अपना कैमकॉर्डर से वीडियो बनाना शुरू कर दी। फिर जब आए तो मुसाफा करके, तो फिर हम बैठे कमरे में। जब कमरे में बैठे तो मैंने कहा मैं इजाज़त ले लूँ मियाँ साहब से। तो मैंने कहा कि मियाँ साहब मैं इस तरह से एक वीडियो बना रहा हूँ, तो मुझे इजाज़त है। तो कहने लगे कि वीडियो बनानी तुमने पहले शुरू कर दी थी, इजाज़त अब ले रहे हो। तो फिर साथ ही बड़ी जल्दी से भी कहते हैं हाँ बिल्कुल, बड़ी अच्छी बात है, शौक़ से। तो वहाँ बैठे मियाँ साहब के साथ काफ़ी वक्त हमने गुजारा। बल्कि मेरे जो वालिद साहब, जो फादर इन लॉ, उनकी वफ़ात हुई अब्दुर्रहमान भट्ट साहब, वो भी साथ थे। और मेरे खालू थे जो हुजूर के साथ अमूमन दौरे पे जब भी जाते थे वो साथ रहते थे। उनका नाम था मुंशी इकबाल, वो भी साथ थे। तो जाते हुए वो मुझे पूछा मियाँ साहब ने कि आप वहाँ आना है नासराबाद। तो मैंने कहा जी ज़रूर आएंगे। तो उन्होंने कहा अच्छा मेरे पास आए। तो वहाँ नासराबाद में जो कोठी है वो पहले हज़रत खलीफतुल मसीह राबे के पास थी और अब मौजूदा हज़रत खलीफतुल मसीह ख़ामिस के पास। तो हमें फिर अगले दिन हम गए और तकरीबन हम आधा दिन गुजारा मियाँ साहब के साथ, और बड़ी वो यादगार महफिल थी। और शाम को, जब शाम का वक्त, मगरिब की नमाज़ का वक्त हो गया, वहाँ पे हुजूर ने यानी नाज़िर आला के तौर पे वहाँ एक मस्जिद है जहाँ पे तकरीबन अब तो 4 खुलफा कहने चाहिए, 4 खुलफा ने नमाज़ें पढ़ाई हैं। तो उसको, वो छोटी मस्जिद थी। तो उस वक्त मियाँ मसरूर थे, तो उन्होंने उसको एक्सटेंड किया था और बिल्कुल यूरोपियन स्टाइल में वो मस्जिद बनाई। तो बड़े शौक़ से हमें दिखाई, मस्जिद दिखाई, फिर बताया कि इसमें ये 2 महराबें हैं। एक महराब बड़ी है जो मेन है, और एक जो पुरानी हमने प्रिजर्व किया है क्योंकि उसमें खुलफा ने नमाज़ें पढ़ाई। तो वहाँ फिर मगरिब की नमाज का वक्त हो गया। तो हमें उम्मीद थी कि चूँकि नाज़िर आला हैं तो वो नमाज़ पढ़ाएंगे। तो उन्होंने मुरब्बी साहब को कहा, मुरब्बी साहब आप नमाज़ पढ़ाएं। खैर वो तो एक वाक़या था। वहाँ से फिर कहा मियाँ साहब ने कि रब्बा आना है। मैंने कहा जी आना है। अच्छा
مجھے بتا دینا. اور پھر میرے خالو کو کہا کہ مجھے بتانا جب انہوں نے آنا ہوگا سارا. تو وہاں گئے تو میاں صاحب نے بڑی شفقت سے ہمارا سارا انتظام کیا گیسٹ ہاؤس میں. تو چونکہ میں ویڈیو بنا رہا تھا تو میں بہشتی مقبرے چلا گیا کہ بہشتی مقبرے کی بھی ویڈیو بناتا ہوں کس وقت کیا. تو وہاں انہوں نے بتایا کہ نہیں یہ تو آپ نئی ویڈیو بنا سکتے, آپ کو ناظر اعلیٰ سے اجازت لینی پڑے گی. تو پھر میں اسی طرح سیدھا ناظر اعلیٰ کے دفتر میں چلا گیا. میں گیا تو مجھے بلا لیا اندر, اور یہ کاغذ لے کے, یہ جو کاغذ سامنے ہے چھوٹا کاغذ سفید پرچی, تو ریڈ قلم سے یہ لکھ دیا کہ ڈاکٹر طارق صاحب کو ویڈیو بنانے کی اجازت ہے. نیچے مرزا مسرور احمد, اور نیچے تاریخ ڈال دی 26/4. اور پھر مجھے کہنے لگے کہ سیکٹری بہشتی مقبرہ سے بھی اجازت لے لیں, ان سے بھی. میں نے پرچی پکڑی تو سیکٹری بہشتی مقبرہ اس وقت تھے مرزا عبدالصمد احمد میاں جو رفیع کے ساتھ والے تھے. تو ان کے پاس گیا تو پہلے تو انہوں نے کہا یہ اس دستخط کے بعد کس دستخط کی اجازت کی ضرورت ہے. تو پھر میں نے کہا جی مجھے تو حکم ہوا ہے. تو پھر انہوں نے یہ کیا کہ پوری تاریخ بھی ڈال دی دستخط کر کے 26/4/2000, تاکہ وہ ایک یادگار ہوگی. اس کے بعد خیر میں نے ویڈیو بنائی, ویڈیو میں لے کے آیا, پیش کی حضرت فرابے کو, بڑے خوش ہوئے وہ. تو پھر میں نے جو ہے یہ جو کاغذ تھا یہ میں نے اپنے والیٹ میں رکھی, اور میں نے اپنی بیگم کو بتایا اسی وقت. میں نے کہا کہ ایک دن اس کاغذ کی بڑی اہمیت ہونی ہے. تو وہ 3 سال تک وہ یہ کاغذ میرے والیٹ میں جیب میں پڑا رہتا. جس دن حضرت خلیفۃ المسیح رابع کی وفات ہوئی اور اس کے جو 22 تاریخ کو الیکشن تھا, الیکشن والی صبح فجر کی نماز میں نے بھی مسجد فضل میں ادا کی, اور میں پیچھے مسجد فضل میں پچھلی صبح میں تھا. جب نماز پڑھ رہا تھا تو میں رکوع میں گیا ہوں, اور جیسے ہی میں رکوع سے اوپر اٹھا ہوں تو مجھے سامنے یہی کاغذ نظر آیا. لیکن فرق یہ تھا کہ یہ بالکل سفید کاغذ تھا, اس پہ صرف مرزا مسرور احمد لکھا ہوا تھا, اور ایک ہاتھ جو یہاں تک جیسے کف تک ہاتھ تھا, اور اس ہاتھ میں ایک مارکر تھا, بڑا موٹا لال مارکر, اور وہ ہاتھ نے میرے سامنے لکھا منظور اکراس اس نام کے منظور. اور میرے ذہن میں تھا کہ یہ خدا کا ہاتھ ہے. اور پھر میں نے وہ فریکشن آف اے سیکنڈ کا وجہ سے ویژن تھا, اور اس کے بعد غائب ہو گیا. اور مجھے وہ اتنی ایکسائٹمنٹ ہوئی اس کی کہ جیسے نماز پڑھ کے ہم باہر نکلے تو امام صاحب نے نماز پڑھائی تھی, تاج مجید راشد صاحب نے. تو وہ جیسے جا رہے تھے تو میں جا کے ان کو کہا روک کے, میں نے کہا امام صاحب مجھے تو پتہ چل گیا کہ کس نے خلیفہ بننا ہے. تو وہ انہوں نے اسمائل دی, تو کہتے اچھا شام تک انتظار کر لیں. تو لیکن میں نے گھر آ کے بتا دیا اپنی بیگم کو, میں نے کہا اس طرح سے یہ میں نے دیکھا ہے. اور میرا ایک دوست امریکہ سے آیا ہوا تھا, میں ابھی ذکر کر رہا تھا, عبدالقادر مبشر ان کا نام. تو وہ مجھے کہنے لگے کہ میں نے تو کل چلے جانا ہے, میں آیا تھا صرف جنازے کے لیے, تو میرے تو نہیں ہے, میں افورڈ نہیں کر سکتا کل تک ٹھہرنا. تو تم بڑا رہتے ہو یہاں پہ, تم بتاؤ کہ کس نے بننا ہے. تو میں نے کہا یہ تو کوئی نہیں بتا سکتا. پہلے میں نے اس کو معذرت کی, لیکن جب میں نے یہ دیکھ لیا نا تو میں نے کہا کہ اس طرح سے مرزا مسرور احمد صاحب, اس کو میں نے پوری بات نہیں بتائی. میں نے کہا میاں مسرور احمد. اس کے علاوہ ایک یہ بھی بات ہوئی کہ میاں صاحب جو ایک وہاں مسجد میں مسجد فضل کے سامنے کھڑے ہوئے تھے, اور سامنے بک سٹال ہے جہاں پہ بک سٹال تھا, میں وہاں پہ کھڑا ہوا بک سٹال پہ تھا. تو یہ آ کے وہاں سے کھڑے ہوئے اور شاید کسی کا انتظار کر رہے تھے. تو مجھے دیکھا تو مجھے اشارے سے بلایا, تو میں ذرا تیزی سے بھاگ کے گیا. تو وہ دیکھ رہا تھا مجھے کہیں.
تو خیر میں جب گیا تو میاں صاحب نے کہا کہ اس وقت عورتوں کی لائن چل رہی تھی حضور کو دیکھنے کے لیے، چہرہ دیکھنے کے لیے. تو مجھے کہا کہ میں نے اوپر جانا ہے تو مجھے راستہ بنا دو یہاں پہ، کیونکہ عورتیں گزر رہی تھیں. وہ خیر میں نے راستہ بنایا، لیکن یہ میرا دوست آبزرو کر رہا تھا، کہتا ہے تم بڑا دوڑ کے گئے تھے جب میاں صاحب نے بلایا، کیا بات تھی؟ تو میں نے پھر اس کو کہا کہ یہ بات ہے کہ یہ میرے خیال میں پہلے ہی مان چکے تھے ان کو. تو وہ اس طرح سے اللہ تعالیٰ نے بڑا واضح جو ہے وہ مجھے، یعنی پہلے تو یہ تھا نا کہ میری آبزرویشن اور میرا، لیکن بڑا واضح جو ہے نا یہ جب میں نے جب ویژن دیکھا تو یہ اس کی جو ہے نا ایک قسم کی یادداشت کے طور پہ یہ ابھی تک میرے پاس محفوظ ہے کہ کس طرح سے، اور یہ ہے کہ سرخ رنگ کا اس میں بھی استعمال کیا، اور وہ جو خدا تعالیٰ کے ہاتھ نے منظور لکھا وہ بھی سرخ مارکر کے ساتھ لکھا. تو یہ اللہ تعالیٰ، اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ خلیفہ خدا بناتا ہے، کہ بندے بظاہر الیکشن میں حصہ لے رہے ہوتے ہیں، ووٹ دے رہے ہوتے ہیں، لیکن اصل اس کے پیچھے خدا کا ہاتھ ہے. جب اس کی منظوری آتی ہے تو اس سے خلیفہ بنتا ہے. تو خلیفہ خدا بناتا ہے، یہ اس کا ایک واضح نشان ہے. جزاکم اللہ. تھینکس. کیوں جی بیک گراؤنڈ